اسماعیل اٹھا کر کیلے پل ٹاس گیند کو اور ایک بڑا چکا ہو آئے ایک اور شاٹ آف سٹمپر اور چار رنز مس فیلڈ آئے گیند کی اور یہاں پر چوتھی گیند کے لیے آئیں گے گیند کی کھیلا لیک اسٹمپر پر اور یہاں پر چار رنز حاصل بہتر ایک اور مرتبہ سٹارٹ پہ اور اس بار کامیاب ہوئے شاٹ لگانے میں دیکھنا پڑے گا فیلڈر موجود تین رن مکمل اور یہ شاٹ لگایا ہلکا سا دیکھنا پڑے گا ایک رن اسماعیل سامنا کریں گے رضوان کا اور یہ خوبصورت شاٹ بہترین چکا ایک چکا لگانے میں کامیاب اوہ خوبصورت کٹ مارا ہے اسماعیل نے دیکھنا پڑے گا دو رن ملیں گے شاٹ پہ خانی بالنگ کرانے کے لیے چھٹا اوور لاسٹ اوور کرانے کے لیے اسماعیل سامنا کریں گے بالر کا اور یہ کافی خوبصورت شاٹ اڑتا ہوا شاٹ اور یہ چار رن چینج اپ پیس کرایا تھا اس بار خانے نے ابھی تک یوسف 11 کا 56 رن ہو گئے چھٹے اوور میں اور یہ گور دن دن آدھا ہوا بہترین چھکا دو بولے میں 10 رنز دے کے خانے کافی خراب اور کرا رہے ابھی تک اور اسماعیل کامیاب دکھائی دے رہے ہیں تیسرا بال اور یہ گور فل ٹاس بال لیکن سنگل ملے گئے اس بال پہ یہ دوسرے رننگ کے لیے بھاگے اسماعیل اور یہ فیڈ کر دیا رن آؤٹ میں 64 رنز ہو گئے ابھی تک تین بولے کرا چکے خانے اور جو کہ 12 رن دے چکے ہیں خانے ایک بار دفعہ پھر سٹارٹ لیتے ہوئے اور یہ ایک اور خوبصورت شاٹ بالکل سٹریٹ بولر کے اوپر سے چار رن پانچواں بال کرانے آ رہے ہیں خانے اور یہ ٹاپ ایج دیکھنا پڑے گا کتنے رن بڑھ سکتے ہیں خانے یہ دو رن حاصل کرنے میں کامیاب 18 رن ابھی تک دے چکے ہیں خانے اس اوور میں لاسٹ بال کرانے کے لیے آئے گیا خانے اسماعیل جو کے اوپننگ سے سٹارٹ لیتے ہوئے ابھی تک کھڑے ہوئے کافی خوبصورت انداز میں کھیلتے ہوئے لاسٹ بال اور یہ آف دی پچ چھکا